نائب خیر الورا ہے حضرت افضل میاں، سنیوں کے پیشوا ہے حضرت افضل میاں، وہ جو ہے سید قیاس و دین کے لخت جگر، متقی ہے پارسا ہے حضرت افضل میاں، شاہ فضل اللہ کے فضل و کرم سے دیکھیے، فضل میں ذی مرتبہ ہے حضرت افضل میاں، میں نے مانا پیر زادے اچھے اچھے ہیں یہاں، ہم مگر سب سے جدا ہے حضرت افضل میاں، ہم مگر سب سے جدا ہے حضرت افضل میاں، مسلک احمد رضا کے باغیوں کے واسطے خنجر اختر رضا ہے حضرت افضل میاں، کم سینی میں ہو گئے ہیں حافظ قرآن، وہ کس قدر ذی مرتبہ ہے حضرت افضل میاں، کالفی کے سیدوں میں ہوتا ہے ان کا شمار، خاص مولا کی عطا ہے حضرت افضل میاں، نائب خیر الورا ہے حضرت افضل میاں.